شفاعت جو ہے اس میں اجازت کی ضرورت کی کیا حکمت؟ ماننا تو صحیح ہے اللہ تعالیٰ کیا اللہ تعالیٰ مان تو لیتے ہی ہیں. نہیں نہیں شفاعت جب جس کے متعلق یہ کہہ دے جی کہ میں ضرور مانوں گا جی, اس کا اختیار بندے کو دے دے, ہاں تو وہ خدائی میں شریک ہو گیا, جبکہ اس کے اندرونی حالات کا علم نہیں. ایک آدمی کو آپ ظاہری طور پر فرشتہ سمجھ رہے ہیں, اس کے لیے دعا تو کر لیں, اگر اندر سے جو مرضی گندہ ہو اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں, مگر خدا کمٹ کر لے کہ جو تمہیں نظر آ رہا ہے وہ میں مان جاؤں گا, یہ بالکل درست ہے. یہ شان کبریائی کے خلاف ہے, اور توحید کا یہ مقام ہے جو نبیوں کو نہیں نصیب ہو سکتا, ناممکن ہے کہ نبیوں کا بھی وہی مقام ہو. اس لیے منزل عظیم میں بڑی شوکت ہے, غیر معمولی اس میں ایک خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک روب اور تمکنت کا اظہار ہے. منزل یش فوائند اللہ بزن, نبی بھی سوال ہی نہیں کوئی. سبحان اللہ, ٹھیک ہے بالکل. آگے